نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك، قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني، فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى يا سيدي يا حبيب الله. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر، لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا، بزرقت قصة مختصر. حضرات گرامی قدر، تفسیر نور الامین کے حوالے سے تفسیر قرآن کا جو موضوع چل رہا ہے وہ انشاءاللہ جاری رہے گا، لیکن آج چونکہ 26 رجب المرجب ہے، آج کی رات جو آ رہی ہے یہ 27 شب ہے، 27 رات ہے رجب شریف کی. 27 رجب المرجب کو آقا جو عالم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ خاص میں حاضر ہوئے،
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو معراج سے مشرف فرمایا، رب ذوالجلال کی بارگاہ خاص میں حاضری ہوئی، لا مقام پہ تشریف لے گئے جہاں پہ زمان و مقام کی حدیں ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اہل محبت کا طریقہ یہ ہے کہ اس موقع پہ معراج کا ذکر سنتے اور سناتے ہیں اور اپنے ایمانوں کو جلا اور تازگی بخشتے ہیں۔ معراج شریف کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی کئی مقامات پہ ضمناً اور اشاراتاً اس کا ذکر فرمایا۔ صراحتاً 15 سپارے کی پہلی آیہ مبارکہ میں، سورہ بنی اسرائیل اور اس کو سورہ اسراء بھی کہا جاتا ہے، اس کی پہلی آیہ مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا تذکرہ فرمایا، اور احادیث مبارکہ کے اندر تمام تفصیلات سفر معراج کی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی وہ موجود ہیں۔ لیکن اس کو ایک اور انداز میں بھی بیان کیا جاتا ہے کہ اللہ کے پیارے کریم حضرت موسیٰ علیہ السلام، جن کے متعلق بعض علماء کہتے ہیں کہ 124,000 یا کم و بیش جتنے انبیاء کرام تشریف لائے، ان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کا درجہ اور مرتبہ سب سے بلند ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ کے سارے نبی شان والے ہیں، عظمت والے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کا درجہ مرتبہ ساری مخلوق سے بلند و بالا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض انبیاء کرام کو دوسرے انبیاء کرام سے بلند اور برتر شان عطا فرمائی، ارشاد فرمایا، تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، ان رسولوں میں سے بعض کو ہم نے بعض پہ فضیلت دی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے نبیوں اور رسولوں سے بڑھ کر بلند بالا اور اعلیٰ مرتبہ عطا فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کا درجہ اور مرتبہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ ہے کہ باقی انبیاء کرام کے پاس وحی آتی تھی، حضرت جبریل امین آتے تھے، کوئی فرشتہ آتا تھا، یا خواب کے اندر یا پس پردہ سے آواز آتی تھی، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ شرف بخشا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے براہ راست کلام فرمایا۔ آج اس کلام کی کیفیت جو ہے اس کو ہم نہیں سمجھ سکتے، لیکن بہرحال جو بیان ہوا ہم اسی کو بیان کریں گے کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کلامی کا شرف عطا فرمایا۔ چنانچہ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا، جب موسیٰ علیہ السلام ہماری میقات وقت مقررہ پہ کوہ طور پہ آئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارشاد کے مطابق کوہ طور پہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں۔ میقات، اس کا انگلش میں ترجمہ کیا جائے گا اپوائنٹمنٹ، ڈچ میں آپ کہیں گے آفسپرک، یعنی کہیں پہنچنے کا، ملنے کا جو وقت مقرر کیا جاتا ہے، عربی میں اس کو میقات کہا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام میقات پہ، یعنی جو وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے مقرر فرمایا، جو جگہ مقرر فرمائی کہ وہاں وہ تشریف لائے، ہمارے اعتبار سے ان کا تشریف لے جانا ہے، لیکن رب ذوالجلال کی بارگاہ میں ان کی حاضری تھی کہ رب کے بندے ہیں، تو رب ذوالجلال کی بارگاہ میں حاضری ہوئی۔
فَقَلَّمَهُ رَبُّهُ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے کلام فرمایا موسیٰ علیہ السلام سے اس میقات کوہ طور پہ. قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنْظُرْ إِلَيْكَ. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب رب ذوالجلال سے ہم کلامی کا شرف حاصل کیا تو دل میں یہ خیال پیدا ہوا ہوگا کہ جس کے کلام کے اندر یہ چاشنی ہے اس کے دیدار کا کیا عالم ہوگا. تو اس خیال سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پھر موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا رب ارنی انظر الیک. یا رب ذوالجلال مجھے اپنا دیدار کرا, میں تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں. قال لن ترانی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ پیارے کریم تم نہیں دیکھ سکتے ولكن انظر الى الجبل. ہاں پہاڑ کی طرف دیکھیے. فإن استقر مكانه فسوف تراني. اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ پہ قائم رہا تو پھر تو مجھے دیکھ لے گا. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوہ طور پہاڑ پہ ایک صفاتی تجلی ڈالی. ایک ہے ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور ایک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات. اللہ تبارک و تعالیٰ غفور الرحیم ہے, جبار ہے, قہار ہے, یہ ساری اللہ تعالیٰ کی صفتیں ہیں. تو ذاتی تجلی نہیں, صفات کی تجلی کوہ طور پہاڑ پہ ڈالی تو کیا ہوا؟ جعلہ دکن, پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا, ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. وخر موسیٰ صعقا, پہاڑ پہ تجلی ڈالی تو پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا اور اس تجلی کا حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کی تاب نہ لا سکے اور بے ہوش ہو کے گر پڑے. فلما افاق, پھر جب افاقہ ہوا وہ بے ہوشی ختم ہوئی. قال سبحانک تبت الیک. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا رب ذوالجلال تیری ذات پاک ہے, تیری شان بلند ہے, میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. اب دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوئی گناہ کا کام نہیں کیا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے کلام کیا, اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل اور کرم فرمایا, ان کو ہم کلامی کے شرف سے مشرف فرمایا. تو موسیٰ علیہ السلام کے دل میں خیال آیا کہ جس کے کلام کی یہ چاشنی اور لذت ہے اس کے دیدار کا کیا عالم ہوگا, تو دیدار کے لیے عرض کر دیا. اگر یہ مطالبہ ناجائز ہوتا, درست نہ ہوتا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ منع فرما دیتا کہ پیارے پلیز نہیں, یہ مطالبہ درست نہیں ہے, یہ مطالبہ نہ کرو. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ پیارے کریم آپ دیکھ نہیں سکتے, یعنی کہ میں دیکھا نہیں جا سکتا, یا یہ میرے دیدار کا مطالبہ کرنا ناجائز ہے. میں لم ترانی, تو مجھے دیکھ نہیں سکتا, لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بلند شان کے پیش نظر آپ نے ایسا مطالبہ کہ جو آپ, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اللہ تعالیٰ ہی صلاحیت رکھتا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے آپ میں وہ صلاحیت نہیں رکھی تھی دیکھنے کی, تو آپ نے مطالبہ کیا, تو اس کے پیش نظر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کی.
قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. سبحانك اللہ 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 میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں رجوع کرتا ہوں اور میں اول المؤمنین پہلے مومنوں میں سے تیری بارگاہ میں ایمان لانے والا. اب دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ جاتے ہیں, کوہ طور پہ جا کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دیدار کے لیے عرض کرتے ہیں تو جواب ملتا ہے کہ پیارے کریم آپ نہیں دیکھ سکتے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گئے نہیں, اپنے گھر کے اندر تشریف فرما ہے آرام فرما ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت جبریل کو حکم دیتا ہے جبریل فرشتوں کا جلوس لے جاؤ اور میرے محبوب کو جلوس کی شکل میں میری بارگاہ میں لے آؤ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رب ذوالجلال خود اپنے دیدار کے لیے بلاتا ہے. اسی لیے اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرتے ہیں تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی. یا رب ذوالجلال تیری شان بلند ہے اور تو بے نیاز ہے, تجھی کو بے نیازی شایان ہے. تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی. بے نیاز کہتے ہیں جس کو کسی کی حاجت نہ ہو. اللہ الصمد اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے, اس کو کسی کی حاجت نہیں ہے, سب اس کے محتاج ہیں لیکن وہ کسی کا محتاج نہیں ہے, اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے. تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی. اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی تیری شان بلند ہے تو بے نیاز ہے. کہیں تو جوش لہترانی کہیں تقاضے مثال کے تھے. کہیں تو موسیٰ علیہ السلام کو طور پہ عرض کرتے ہیں کہ یا رب ذوالجلال رب ارنی انظر الیک, یا رب ذوالجلال میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. تو جواب ملتا ہے لہترانی کہ پیارے کہیں تم نہیں دیکھ سکتے. اور کہیں محبوب کو گھر سے بلایا جا رہا ہے اپنے دیدار کے لیے اور دیدار کے لیے پھر عرش پہ بلایا لامقام پہ بلایا اور دیدار کروایا. تو فرماتے ہیں یہی سما تھا کہ پیک رحمت خبر یہ لایا کہ چلی حضرت تمہاری خاطر کشادہ ہے جو کلیم پر بند راستے تھے. پیک رحمت حضرت جبریل وہ پیغام لے کے آتے ہیں کہ حضور چلیے آپ کے لیے وہ رستے کھلے ہوئے ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بند تھے, یعنی دیدار کا دروازہ ان کے لیے بند تھا آپ کے لیے کھلا ہوا ہے. تو رب ذوالجلال کی بارگاہ خاص میں حاضری ہوئی, عرش پہ تشریف لے گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ خاص میں حاضری ہوئی. تو معراج کی رات حضور کی شان کا چرچا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو عرش پہ بلایا. ایک شاعر نے کہا ہے معراج کی شب معلوم ہوا عالم کو تیری رفعت کا پتا ہے قدموں کے نیچے عرش علا سبحان اللہ سبحان اللہ قدموں کے نیچے عرش علا سبحان اللہ سبحان اللہ. یہاں ایک اور بڑا اہم نقطہ بڑا باریک نقطہ, حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پہ جاتے ہیں
تو قرآن پاک میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فاخلع نعلیک انک بالواد المقدس طوا، کہ اے پیارے کریم موسیٰ علیہ السلام آپ طوا کی مقدس وادی میں ہیں، کوہ طور پہ ہیں، تو اس کے ادب کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اپنے جوڑے اتار دیں، فاخلع نعلیک، اپنے جوتے اتار دیں، اس مقدس وادی کوہ طور کا ادب اس کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اپنے جوڑے اتار دیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جوڑے اتار دیے. موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ جاتے ہیں اور قرآن پاک گواہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پیارے کریم اس مقدس وادی کے ادب کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اپنے جوڑے اتار دیں. آپ دیکھیے سارا قرآن پاک پڑھ لیجیے، بخاری شریف، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ، ساری احادیث کی کتابیں پڑھ لیجئے. کسی حدیث میں یہ نہیں ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عرش پہ تشریف لے گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہو کہ محبوب یہ میرا عرش ہے، اس کے ادب کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اپنے جوڑے اتار دیں. نہ قرآن پاک میں نہ کسی حدیث میں ہے. موسیٰ علیہ السلام عرش پہ نہیں کوہ طور پہ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فاخلع نعلیک انک بالواد المقدس طوا، کہ آپ اپنے جوڑے اتار دیں، آپ طوا کی مقدس وادی میں ہیں، کوہ طور پہ ہیں. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوہ طور پہ نہیں، عرش پہ جاتے ہیں. پورا قرآن پاک پڑھ لیجئے، ساری احادیث پڑھ لیجئے، کسی حدیث میں یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہو کہ محبوب یہ میرا عرش ہے، اس لیے آپ جوڑے اتار دیں. بعض واعظین نے یہ ایک روایت بیان کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جوڑے اتارنے لگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ محبوب آپ جوڑوں سمیت آ جائیں، آپ اپنے نالین کے ساتھ آئیے کہ آپ کے نالین میرے عرش کے سر کا تاج بن جائے. معراج کی شب معلوم ہوا عالم کو تیری رفعت کا پتا، اے قدموں کے نیچے عرش اولا، سبحان اللہ سبحان اللہ، اے قدموں کے نیچے عرش اولا، سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب کی سچی محبت عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.